وہ بچپن کی. تو بچپن میں جو بچے ہوتے ہیں وہ کھیلا کرتے ہیں, لیکن سجاد صاحب کا جو بچپن تھا وہ کیسا بچپن تھا, کیسا گزارا آپ نے اپنا بچپن؟ میں بھی کھیلتا ہی تھا, میں نے کھیلنے کے علاوہ آپ نے کام کھیلتے ہیں تو میں بھی بچہ تھا تو میں بھی کھیلتا ہی ہوں نا. بالکل, میں نے جیسے کہ کہا تھا کہ پروگرام جیسے اسٹارٹ ہوگا سب مسکرانا شروع کر دیں گے. آپ کے پوچھنے کا مطلب ہے کہ آپ کون سا کھیل کھیلتے تھے؟ بچے پیدا ہو گئے اٹھا کے بھاگ جاتے تھے. بچپن ایسا ہے کہ بڑا جو ایک گلیاں محلے ہوتے ہیں نا بڑے ٹیپیکل سے ہمارے فیصل آباد میں سارا بچپن. پیدائش میری ملتان کی ہے اور 10-11 سال کے تھے جب ہم فیصل آباد آ گئے. جی. اس کے بعد پھر مطلب جوان فیصل آباد میں, اب جو ہے وہ بوڑھا لاہور میں ہو رہا ہوں. جی. تو اس لیے مطلب آپ مان رہے ہیں کیا بوڑھے ہو رہے ہیں؟ ہاں کیوں نہیں ماننا, ماننا پڑے گا نا, ماننا پڑے گا. تو لیکن آپ کو کہنا چاہیے تھا نا کہ نہیں ابھی آپ نہیں ہو رہے, تو آپ نے بھی کہا کیسے. تو میں نے اگر کہا تو آپ کو تو کم از کم یہ بنتا تھا نا کہ آپ کہتی کہ نہیں نہیں آپ نہیں بوڑھے, بالکل نہیں بوڑھے. آپ تو کہتی نا, ویسے یہ جو انسان سوچ لیتا ہے وہ بوڑھا ہو جاتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے, اسی لیے انہوں نے کہا ہی نہیں کیونکہ آپ نے سوچ لیا اور ہو گئے. نہیں نہیں میں نے اتنا بھی نہیں پکا سوچا, اس لیے بولا تھا کہ وہ بولے کہ نہیں ایسی کوئی بات. تو مطلب وہ جو گلیوں محلوں کا ایک ٹیپیکل سا ہوتا ہے اسی میں آپ پلے بڑے ہیں. بالکل, آپ نے گلی محلوں میں کھیلے بھی, لیکن آپ نے اس بچپن میں کام بھی بہت کیا. میں بالکل بچپن میں نہیں کیا, لیکن بچپنا ہی تھا جب 14-15-16 سال عمر ہوتی ہے تب گانے کا شوق ہو گیا. گانے کے شوق سے ایک دم وہ حادثہ تھا نا, ہم ڈبنگ کی طرف آگے اور بٹ اور بھٹی مووی جو تھی وہ میں نے ڈبنگ کی, تو اس سے پھر مطلب وہ کہتے ہیں سٹارٹ. آپ کو شوق گانے کا تھا؟ ہاں گانے کا تھا. اچھا اس مووی کا بھی یہ نا کہ گانے کا شوق تھا نا, تو اس وقت کیروکے جو ہوتے ہیں نا یہ ٹریکس آج کل جو ہوتے ہیں, مطلب صرف میوزک ہوتا ہے تو آواز آپ کو کیروکے جو کہتے ہیں, تو وہ اس وقت اویلیبل نہیں ہوتے تھے اتنے. ٹھیک ہے, تو اس کے لیے کچھ سافٹ ویئر ہم ڈھونڈ رہے تھے کہ کوئی ایسا جس سے ووکل ریموو ہو جائے اور ہم اوپر اپنا شوق پورا کر لیں. تو وہ کچھ حد تک جب ہم کامیاب ہوئے تو ہم نے بس ایک دم سوچا کہ یار یہ مووی پہ ٹرائی کیا جائے کہ مووی کا جو ووکل ہے نا اس کو ریموو کریں اور اس کے اوپر اپنا پنجابی بولیں وہ سیم بیک گراؤنڈ میں. صحیح. تو وہ 4-5 منٹ کی ہم نے کی ہے, تو مطلب ارادہ بھی نہیں تھا کہ پوری مووی کریں گے, بس وہ 4-5 منٹ کی ہے. تو اب جو بھی آتا تھا دوست, وہ جو چھوٹا سا ایک روم تھا اسٹوڈیو ٹائپ, تو وہ جو دیکھتا تھا وہ جب 5 منٹ میں اس کو رکتی تھی نا مووی, تو ایک جھٹکا لگتا تھا دیکھنے والے کو کیونکہ وہ ٹوٹلی سنک ہو چکا ہوتا تھا نا, وہ کنٹینیوٹی اس کی بن چکی ہو. جب وہ رکتی تھی وہ کہا یار آگے بھی کرو, یہ آئیڈیا نہیں تھا, یہ بس یہی آئیڈیا تھا کہ اس کو کوئی بھی مووی لے کے اس کو اس کا بیک گراؤنڈ ریموو کر کے تو اس میں 2-4 منٹ دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا ہے. بالکل, میں ناظرین کو یہ بتانا چاہوں گی بٹ اور بھٹی جو ایک مووی آئی تھی جو بہت مشہور ہوئی تھی, جس میں آپ نے کامیڈی کی تھی. ڈبنگ تو آپ نے سنی ہوگی, مطلب اردو میں ہو گئی, لیکن کامیڈی کی تھی, لوگ سنتے تھے اور وہ اصل مووی کو بھول چکے تھے کہ اس کا اصل مووی ہے کیا. مطلب وہی بلی, میں ان سے بھی اسی بات پہ آؤں گی کہ آئیڈیا کہاں سے آیا تھا آپ کو. آئیڈیا بتا رہا ہوں نا کہ آئیڈیا یہی سے آیا نا کہ جیسے اب ہم مطلب کسی گانے سے اس کا ووکل ریموو کر دیتے تو کوئی مووی بھی لیتے ہیں, کوئی بھی مووی لیتے ہیں تو یہ کوئی پلان کر کے بھی سلیکٹ نہیں کی گئی مووی. ٹھیک ہے, یہ ویسے ہی یار کوئی بھی دے دو, مطلب اس طرح ہی ہوئی ہے. کوئی یہ نہیں تھا کہ تھوڑا سا ہم نے کوئی محنت کی ہو گئی یہ لیتے ہیں یہ, نہیں ایسا کچھ نہیں تھا. مطلب جو فرسٹ مطلب ہاتھ میں آئی نا کہ چلو یار کوئی بھی لے لو, وہ کوئی بھی میں یہ آ گئی اور بس. وہ آگے کچھ کام ہوتے ہیں جو آپ کو نہیں پتا, وہ ایک آپ کی قدرت جو ہے نا وہ لگی ہوتی ہے وہ کروانے میں اور آپ کو نہیں پتا ہوتا, تو وہ بس اس وقت وہ ہو رہا تھا اور جو بھی ہوا جا رہا تھا وہ فائنل اس مووی کے ہٹ ہونے تک مطلب ہم خود حیران تھے کہ یار یہ ہم نے تو بالکل ہی ایسے کیا کہ یہ مووی لے لی, یہ ڈبنگ کر لی, کوئی ڈائلگ نہیں سوچے, کچھ لکھا نہیں, کوئی اسکرپٹ نہیں. کتنے لوگ تھے جب آپ ڈبنگ؟ میں نے اکیلے نے وہ کی, وہ ساری آوازیں ہر کریکٹر, اس میں میل جتنی وائسز ہیں میری ہیں ساری, اور پلس اس کا جو سٹوری ساری وہ میری ہے, ساری سٹوری بھی آپ کی. عبد المنان بچپن